الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تعالى كما ورد في سورة الزمر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأشرقت الأرض بنور ربها اور پوری زمین جگمگا اٹھے گی اپنے رب کے نور سے ووضع الکتاب اور اعمال نامہ لا کر رکھ دیا جائے گا اس کا یہی نقشہ کھینچا جا چکا ہے سورہ کہف میں بھی ووضع الکتاب فتر المجرمین مشفقین مما فیہ ویقولون یا ویلتنا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها یہاں جو ہے نقشہ اس سے اگلے کا کھینچا جا رہا ہے جب وہ کتاب یا اعمال نامہ لے آیا جائے گا وہ جی اب النبیین والشہداء اور پھر لائے جائیں گے انبیاء اور شہید. یہاں شہید سے مراد کیا ہے؟ اولاً رسول, اس لیے کہ وہ گواہی دیں گے. لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس, لیکن بجائے رسول کے یہاں شہید کا لفظ اس لیے کہا گیا کہ نہ صرف انبیاء رسول جو ہیں گواہی دیں گے, بس رسولوں کی طرف سے جو تبلیغ کرتے رہے وہ گواہی دیں گے. چنانچہ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق کی دعوت پر ایمان لائے ہیں 6 عشرہ مبشرہ میں سے جو صحابہ ہیں ٹاپ کے, تو گویا کہ انہیں تبلیغ کی حضرت ابو بکر نے. یا حضور نے جن صحابہ کو بھیجا, جب لوگوں نے بلایا کہ آپ ہمارے ہاں بھیجیے اپنے کوئی شاگرد, اپنے کوئی وہ ایمان لانے والے کہ جو ہمیں قرآن پڑھائیں, تو اب کون سے وہاں گئے جو اصحاب صفہ میں سے آپ نے بھیج دیا, اب انہوں نے جا کر تبلیغ کی. تو یہ گویا کہ حضور کے آن بہاف آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ تبلیغ کر رہے ہیں, تو ان قبیلوں کو جنہیں انہوں نے تبلیغ کی گواہی دینے کے لیے وہ کھڑے ہوں گے کہ اللہ تیرے دین کا جو پیغام تیرے نبی محمد کے ذریعے سے, تیرے رسول محمد کے ذریعے سے صلی اللہ علیہ وسلم ہم تک پہنچا تھا, ہم نے ان تک پہنچا دیا تھا. اسی طریقے سے پوری امت کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ گواہی دے کہ پوری نوع انسانی کو ہم نے اے اللہ تیرے نبی کا جو دین ہمیں ملا تھا, جو ہمیں وراثتاً پہنچا تھا, وہ ہم نے پوری نوع انسانی تک پہنچایا تھا. اور اگر ہم نہ دے سکیں یہ گواہی تو پوری دنیا کی ضلالت اور گمراہی کا وبال ہمارے گردن پر آئے گا. ہم گواہی دے دیں, تبلیغ کا حق ادا کر دیں, پھر وہ رسپانسیبل ہیں. ہم نہیں کرتے تو پہلے ہم مجرم ہیں. وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءَ اور لے آئے جائیں گے انبیاء اور گواہ, وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ اور پھر ان کے مابین فیصلہ کر دیا جائے گا حق کے ساتھ, وہم لا یظلمون اور کسی پر ظلم نہیں ہوگا, کسی پر کوتاہی, کسی کی حق تلفی نہیں ہوگی. ووفیت کل نفس ما عملت اور پورا دے دیا جائے گا ہر جان کو جو کچھ کہ اس نے عمل کیا تھا, وہ اعلم بما یفعلون اور اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ کہ یہ فعل کر رہے ہیں, جو عمل کر رہے ہیں. اب جو آخری سین ہوگا کہ یہ جا ربک والملک صفاً صفاً, یہ زمین چٹیل کر دی جائے گی, نہ پہاڑ رہے گا, کھینچ دیا جائے گا, وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ اور یہی پر جو ہے اللہ تعالیٰ کا نزول ہوگا, اور پھر یہی پر فرشتے آئیں گے, اور یہی حساب کتاب ہو جائے گا. اب فیصلے ہو گئے ہیں کیونکہ جہنمی جہنم کی طرف جائیں گے اور جنتی جنت کی طرف لے جائے جائیں گے. وہ نقشہ کھینچا جا رہا ہے بڑے پرجلال انداز میں. یہ خاص مقام ہے قرآن مجید کا. وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا اور ہانک کر لے جائے جائیں گے کافر جہنم کی طرف, گروہ در گروہ, گروہ در گروہ, ایک امت کے بعد دوسری امت, دوسری امت کے بعد تیسری امت, چلے آ رہے ہیں اپنے اپنے لیڈر آگے آگے ان کے چلے آ رہے ہیں. جیسے ایک نقشہ کھینچ چکا ہے سورہ یونس میں کہ یہ فرعون جو ہے وہ اپنی قوم کے آگے آگے چلتا ہوا آئے گا اور وہ اپنی قوم کو لے جا کر جہنم کے گھاٹ پر اتار دے, فاوردہم علی النار, پہنچا دے گا جہنم کے گھاٹ پر. وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرہ حتی اذا جاؤوها فتحت ابوابها, یہاں تک کہ جب وہ وہاں پہنچ جائیں گے جہنم پر پھر اس کے دروازے کھولے جائیں گے. اذا جاؤوها فتحت ابوابها, جیسے جیل کا معاملہ ہوتا ہے کہ اس کے دروازے کھلے نہیں ہوتے, بند ہوتے ہیں, البتہ جب قیدی آتے ہیں داخل ہونے کے لیے پھر دروازے کھلتے ہیں. وقال لهم خزنتها, اس جہنم کے جو داروغا ہوں گے, جو وہاں پر فرشتے معمور ہوں گے, وہ کہیں گے ان سے الم یاتکم رسل منکم, کیا تمہارے پاس تم ہی میں سے رسول نہیں آئے تھے؟ یتلون علیکم آیات ربکم, تلاوت کرتے تھے تم پر اور سناتے تھے تمہیں تمہارے رب کی آیات, وینذرونکم لقاء یومکم ھذا, اور تمہیں خبردار کرتے تھے تمہاری آج کے دن کی اس ملاقات سے. قالوا بلا, وہ کہیں گے کیوں نہیں,
آئے تھے. ولیکن حقت کلمت العذاب علی الکافرین, لیکن یہ کہ کافروں پر تو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا حکم جو ہے وہ ثابت ہو کر رہا, یعنی انہوں نے انکار کیا, رد کیا, انہوں نے پہنچانے کا حق ادا کر دیا, انہوں نے کفر پر اڑے رہنے کا حق ادا کر دیا. نتیجہ یہ ہے کہ اب یہ مستحق ہو چکے ہیں عذاب کے. قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا, کہہ دیا جائے گا ان سے اچھا داخل ہو جاؤ اب جہنم کے دروازوں میں ہمیشہ ہمیشہ یہاں رہنے کے لیے. فبئس مثوى المتکبرین, تو بہت برا ہے یہ ٹھکانہ متکبرین کا. دنیا میں تم بڑی اکڑ خوریاں کرتے رہے, اب جو ہے یہاں پر تمہارے لیے یہ انجام ہے. اس کے برعکس وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنۃ زمرا, اور جو لوگ کہ اپنے رب کا تقوی اختیار کیے رہے تھے دنیا میں, انہیں لے جایا جائے گا گروہ در گروہ, جماعت در جماعت جنت کی طرف. حتی اذا جاؤوها وفتحت ابوابها, یہاں یہ واو جو ہے یہ بہت معنی خیز ہے, یہاں تک کہ جب وہ وہاں پہنچیں گے اور اس کے دروازے کھلے ہوں گے, پہلے ہی سے کھلے ہوں گے. یہ مفتحت اللہم جو ابواب آ چکا ہے اس سے پہلے, اس کو یہاں پر بھی نوٹ کر لیجئے, وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام علیکم طبتم, اور کہیں گے ان سے جو جنت کے جو داروغا ہیں اور جنت کے جو فرشتے ہیں, وہ کہیں گے سلام علیکم, آپ پر سلام ہو, طبتم, آپ لوگ کتنے پاک باز لوگ ہیں, کتنے پاکیزہ ہیں, فادخلوها خالدین, اب آئیے اور داخل ہو جائیے اس جنت کے اندر ہمیشہ رہنے کے لیے. وقال الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ, اب وہ حمد کا ترانہ جو ہے ان کی زبانوں پر آ جائے گا جنت میں داخل ہونے والوں کی. وہ کہیں گے کہ کل شکر اس اللہ کا ہے جس نے ہم سے اپنا وعدہ پورا کر دیا, وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ, اور ہمیں زمین کا وارث بنا دیا, نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ, کہ جہاں چاہیں آپ قرار اختیار کر لیں, جہاں چاہیں اپنا ٹھکانہ بنائیں, ہم کھلے جو ہے یہ جنت ہمارے لیے کھول دی گئی ہے, نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ, جہاں چاہیں اس جنت کے اندر بہشت میں گھر بنا لیں. فنعم اجر العاملین, تو بہت ہی اچھا ہوگا اجر عمل کرنے والوں کا. اور جب یہ سب کچھ ہو گیا, اب یہ یوں سمجھیے ڈراپ سین ہے اس وہ جو میدان حشر کی عدالت کا جو ہوگا. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم, اور تم دیکھو گے فرشتوں کو کہ وہ گھیرے ہوئے ہوں گے اللہ کے اپنے رب کے عرش کو, اور اس کی تسبیح بیان کر رہے ہوں گے حمد کے ساتھ. یعنی انسانی جو بھی عدالت لگنی تھی لگ چکی انسانوں کے لیے, فیصلے ہو گئے, جنتی جنت کی طرف بھیج دیے گئے اور دوزخی جو ہیں دوزخ کی طرف دھکے دے دے کر پہنچا دیے گئے. اب یہ وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق, ان کے مابین بھی حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا. اب بینہم میں بعض لوگوں نے تو مراد انسان ہی لیا ہے, جیسے کہ اوپر آ چکا ہے وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, یہ جو پہلا رکوع تھا اس سے ساتواں اس کے اندر آ چکا ہے. لیکن ایک رائے یہ بھی ہے, اور اسی لیے میں نے آپ کو اس وقت نوٹ کرایا تھا کہ ملائکہ اور ملائے اعلیٰ کے اندر بھی بعض اوقات اختلاف ہوتا ہے, کہ یہ مثلا یہ کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی حکمتوں کے بارے میں اختلاف ہو, کہ اللہ نے یہ جو حکم دیا اس کی حکمت یہ معلوم ہوتی ہے یا اس کی یہ حکمت معلوم ہوتی ہے, تو ظاہر بات ہے ان کے بھی درجات ہیں. تو اس روز جو ہے ملائکہ کے مابین بھی جو بھی اختلافات ہوں گے ان کا بھی فیصلہ کر دیا جائے گا. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, اور آخر میں پھر وہ جے جو ہے وہ بلند کی جائے گی اللہ کی, حمد ہے کل کی کل اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. سورة المومن, اور اس سورہ مبارکہ کا ایک نام سورہ غافر بھی ہے, دو نام ہے اس سورت کے, کئی صورتیں قرآن مجید کی ایسی ہیں کہ دو دو نام ہیں. سورہ بنی اسرائیل کا نام سورہ اسراء بھی ہے, عرب ممالک میں جب قرآن چھپتا ہے تو بنی اسرائیل نہیں ہے اس سورت کا نام بلکہ اسراء, سبحان الذی اسرا بعبدہ, اس سے وہ سورہ اسراء ہے. اسی طرح یہ سورت ہے, اس سے اگلی سورت کے بھی دو نام ہیں, سورہ فصلت اور سورہ حامیم السجدہ. سورۃ المومن یا سورۃ الغافر, بسم اللہ الرحمن الرحیم, حامیم, اب یہاں سے شروع ہو گیا حوامیم کا سلسلہ. انہیں حوامیم کہتے ہیں, یہ سات صورتیں وہ ہیں کہ جو حامیم کے حروف مقطع سے شروع ہوئی ہیں. ان میں سے ایک پھر آئے گی سورہ شورا کی, جس میں پانچ ہیں, حامیم ایک آیت, عین سین قاف دوسری آیت. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم, یہ میں نے نوٹ کرا دیا تھا, پچھلی صورت جو اس کا جوڑا ہے وہ شروع ہوئی تھی تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم سے, اتارا جانا ہے اس کتاب کا اس اللہ کی جانب سے جو عزیز ہے زبردست ہے, وہاں تھا حکیم, یہاں ہے علیم اور صاحب علم ہے.
دوسرا اس صورت کے بارے میں نوٹ کیجئے کہ یہاں اللہ تعالیٰ کی صفات جو آئی ہیں یا اللہ کے جو اسماء آئے ہیں وہ ترکیب اضافی کی شکل میں ہیں. غافر الذنب, وہ اللہ کے جو معاف فرمانے والا ہے, بخشنے والا ہے گناہ کا, اسی سے سورہ غافر اس کا نام ہے. قابل التوب, جو قبول فرمانے والا ہے توبہ کا. شدید العقاب, جو سزا دینے میں بہت سخت ہے. ذی الطول, بہت طاقت والا ہے, مقدور والا ہے. یہ اللہ کی چار شانیں اور چاروں یہ ترکیب اضافی کی صورت میں آ رہی ہیں. غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول, آگے چل کر بھی یہ شان آپ کو اس صورت میں ملے گی. لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی معبود نہیں. الیہ المصیر, اور اسی کی طرف لوٹ جانا ہے. اب یہاں خاص طور پر استغفار اور توبہ, یہ دو لفظ نوٹ کر لیجئے, یہ اس صورت میں آئیں گے, بار بار آئیں گے. اور یہ کہ اسی طریقے سے فرشتے بھی استغفار کرتے ہیں بندوں کے لیے, اس کا ذکر بھی آئے گا. اور ایک بات نوٹ کر لیجئے کہ سورہ زمر کا جو مرکزی مضمون تھا, توحید فی العبادت مخلصا لہ الدین, اللہ کی عبادت میں توحید اس طریقے سے کہ پوری اطاعت اسی کے لیے ہو. اب یہ ایمان کا جیسا کہ عبادت کا جوہر, میں نے اس جمعے میں بھی جو خطاب کیا تھا آپ کو یاد ہوگا, دعا, الدعاء مخ العبادہ, الدعاء هو العبادہ. تو گویا کہ توحید کے عملی رخ کا دوسرا پہلو کیا ہے؟ دعا. دعا صرف اللہ سے, کسی اور سے دعا نہیں. اور نمبر دو, یہاں آپ دیکھیں گے اس صورت کا جو مرکزی ہے تھیم وہ دعا ہے, لیکن اس میں بھی دعا کرو اللہ کو سے مخلصین لہ الدین, اس کی تکرار پھر آئے گی یہاں پر, اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. اطاعت کسی اور کی کر رہے ہو, دعا اس سے مانگ رہے ہو, یہ تو بڑی بے تکی بات ہے. جاؤ اپنے انہی معبودوں کے پاس جن کی اطاعت کر رہے ہیں, اللہ کیوں مدد کرے تمہاری. جاؤ مانگو کلنٹن سے مدد, مانگو امریکہ سے, مانگو اللہ کی مدد کرے. تم نے اللہ سے غداری کی ہے, تم نے اللہ سے کیا ہوا وعدہ تھا کہ تیرے ملک میں تیرے دین کا بول بالا کریں گے, تم نے کیا ہے بول بالا؟ تم تو اللہ کے ساتھ اپنے وعدے کر کے پھرتے رہے ہو, کیسے اللہ مدد کرے تمہاری؟ ملک ٹوٹ گیا, بدترین شکست کا کلنک ٹیکا ماتھے پر ہے, ہم لیے ہوئے ہیں, اور پتہ نہیں ابھی اور کیا ہونا ہے. شاید یہ ملک اب معدوم ہونے کے درجے میں آ رہا ہو. یہ صورتحال بالکل قرین قیاس ہے. بہرحال میں نہیں چاہتا کہ اس کو ان چیزوں سے زیادہ میں اس دورہ ترجمہ قرآن کو اس میں زیادہ ملوث کروں, لیکن بہرحال یہ دعا اور دعا کے ساتھ مخلصین لہ الدین, یہ اس کا تھیم ہے مرکزی, اور یہ دونوں صورتیں مل کر جوڑا بنتی ہیں. ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا, نہیں جھگڑتے اللہ کی آیات میں مگر وہی لوگ جو کفر کرتے ہیں. فلا یغرور کا تقلبہم فی البلاد, تو اے نبی اور اے مسلمانوں, تمہیں ان کی چلت پھرت جو ہے زمین میں وہ تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے کہ بڑی طاقت ہے ان کی, امریکہ کی بڑی طاقت ہے, فلاں کی بڑی طاقت ہے, فلاں کی بڑی طاقت ہے, چلت پھرت ہے ان کے, جہاز ہیں ان کے. فلا یغرور کا تقلبہم فی البلاد, یہ ان کی چلت پھرت جو ہے یہ اس سے دھوکہ نہ کھانا. کذبت قبلہم قوم نوح, نوح کی قوم نے بھی جھٹلایا تھا. والاحزاب من بعدہم, اور ان کے بعد بھی بہت سی قوموں نے جھٹلایا. وہمت کل امت برسولہم, اور ہر قوم نے جس کی طرف رسول بھیجا گیا اس نے چاہا تھا کہ رسول کو پکڑے اور رسول کو قتل کر دے, لے یا خزو ہو تاکہ اسے پکڑے. وجادلوا بالباطل لیدحدوا به الحق, اور وہ باطل کے ساتھ, باطل دلیلوں کے ساتھ جدال کرتے رہے, جھگڑتے رہے تاکہ حق کو پسپا کر دیں. لیدحضوا به الحق فاخذتهم, تو میں نے انہیں پکڑا. فکیف کان عقاب, تو کیسی تھی میری پکڑ اور کیسی تھی میری سزا. وکذلک حقت کلمت ربک علی الذین کفروا, اسی طریقے سے اب ان کافروں پر بھی تیرے رب کی یہ بات واقع ہو چکی ہے, یہ مستحق ہو چکے ہیں, وہ دفع ان پر لاگو ہو چکی ہے. انہم اصحاب النار, کہ یہ سب کے سب اب جہنمی ہیں. الذین یحملون العرش ومن حوله, وہ فرشتے, دیکھیے پہلی صورت ختم ہو رہی تھی, وہ فرش, وہ جو اللہ کے عرش کے گرد فرشتے تھے, ان کا نقشہ جو ہے ڈراپ سین یہی تھا. وترى الملائکۃ حافین من حول العرش یسبحون بحمد ربهم, اب یہاں ان کا ذکر ہو رہا ہے. الذین یحملون العرش ومن حوله, وہ فرشتے جو اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں اور جو اس کے ارد گرد ہوتے ہیں,
یسبحون بحمد ربہم، اللہ کی تسبیح اس کی حمد کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں، ویؤمنون بہ، اس پر پورا یقین رکھتے ہیں، ویستغفرون للذین آمنوا، اور اہل ارض جو ہیں زمین والے جو ہیں ان میں سے جو اہل ایمان ہیں ان کے لیے استغفار کرتے ہیں. ربنا وسعت کل شئین رحمت و علما، اے رب ہمارے تیرا علم اور تیری رحمت ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے، ہم تجھ سے کیا عرض کریں، تجھے ہر شے کا علم ہے اور تیری رحمت ہر چیز کو پہلے ہی سے اپنے گود میں لیے ہوئے ہے، پھر بھی ہم ایک استغفار کر رہے ہیں، ایک استدعا کر رہے ہیں، تیری رحمت کی درخواست کر رہے ہیں کہ زمین والوں میں سے، ان انسانوں میں سے جو بھی لوگ نیک ہیں تو ان کی خطائیں اگر کوئی ہیں تو بخش دے. یہ ہو رہا ہے، یہ سمجھیے کہ شفاعت کا یہ انداز ہوگا، یہ شفاعت حقہ ہے. ربنا وسعت کل شیء رحمتا و علما، اللہ تیری رحمت، تیری رحمت اور تیرا علم ہر شے کو محیط ہے. فاغفر للذین تابوا، تو یہ انسانوں میں سے جو لوگ جنہوں نے توبہ کی، جنہوں نے رجوع کیا، واتبعوا سبیلک، اور جنہوں نے تیرے راستے کی پیروی کی، ان کے لیے مغفرت کر دے، ان کی خطاؤں سے درگزر فرما. وقہم عذاب الجحیم، اور اللہ ان کو جہنم کے آگ سے بچا لے. ربنا وادخلہم جنات عدن اللتی وعدتہم، پروردگار ان کو ضرور داخل فرما ان رہنے والے باغات میں، ریزیڈینشل گارڈن میں، جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا تھا. ومن صلح من آبائہم، اور جو بھی ان کے آبا میں سے، باپوں میں سے اچھے ہوں، نیک ہوں، صالحین میں سے ہوں. وازواجہم، اور ان کی بیویوں میں سے. وذریاتہم، اور ان کی اولاد میں سے. انک انت العزیز الحکیم، پروردگار تو یقیناً زبردست ہے اور تو کمال حکمت والا ہے. وقہم السیئات، اور پروردگار ان کو تم بچا لے برائیوں سے. ومن تق السیئات یومئذ، اور جسے تو نے اس دن کی برائیوں سے بچا لیا، قیامت کے دن کی، فقد رحمتا، اس پر تو تیرا بڑا رحم ہو گیا. وذلک هو الفوز العظیم، اور یقیناً وہ تو بہت بڑی کامیابی ہے. ان الذین کفروا، اب یہ تو نقشہ ہو گیا اہل ایمان کے لیے، وہ فرشتے جو ہیں اور مزید، ان کے درجات اور بلند ہوں، جن کی خطائیں ہیں بخش دے. اور پھر یہ کہ کوئی جنتی جو جا رہا ہے، اونچے اونچے درجے کا جنتی ہے، اسے تو نے بڑا اونچا رتبہ دیا ہے، اے اللہ ان کے جو والد ہوں، اس کے دادا ہوں، یا اس کے والدین میں سے، یا اس کی اولاد میں سے، یا اس کی بیوی، یا بیوی ہے تو اس کا شوہر، اگر کمتر درجے کا رہ گیا ہے وہ صالح، ہے وہ نیک، ہے وہ جنتی، لیکن ہے کمتر درجے کا، تو اسے بھی ایلیویٹ کر کے اور ان کے برابر کر دیں، تاکہ وہ جنت میں اپنے ان عزیزوں کے ساتھ، ان رشتہ داروں کے ساتھ رہیں. اس کے برعکس، ان الذین کفروا ینادون لمقت اللہ اکبر بمقتکم انفسکم، جن لوگوں نے کفر کیا تھا انہیں پکارا جائے گا، لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم، آج جو تم اپنی جانوں سے بیزار ہو گئے ہو، اللہ کی بیزاری تم سے اس سے کہیں بڑھ کر تھی. اس تدعون الی الایمان فتکفرون، جب تمہیں ایمان کی دعوت دی جا رہی تھی اور تم کفر کر رہے تھے، آج تمہاری جان پر بنی ہوئی ہے، اپنی جان سے بیزار ہو گئے ہو، موت مانگ رہے ہو، تو جتنی بیزاری تمہارے اندر آج ہے اپنی جان سے، اس سے زیادہ بیزاری تھی اللہ کے اندر جب اللہ کا رسول تمہیں بلا رہا تھا ایمان کی طرف، اللہ کا قرآن تمہیں راستہ دکھا رہا تھا ایمان کا اور جہاد فی سبیل اللہ کا، اور تم انکار کر رہے تھے. قالو، یہ وہ آیت آ گئی ہے جس کا کئی مرتبہ حوالہ میں دے چکا ہوں، تخلیق انسانی اور حیات انسانی کے ضمن میں یہ ذروۂ سلام ہے، یہ آیت آ چکا ہے مضمون کئی دفعہ، لیکن ذرا ڈھکا چھپا تھا. کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم، اب اموات کی تعبیر مختلف انداز میں ہو سکتی ہے، یہاں کھلم کھلا قالو، وہ کہیں گے، فریاد کریں گے، ربنا امتنا اثنتین، اے اللہ تو نے ہمیں دو مرتبہ مارا، واحییتنا اثنتین، اور دو مرتبہ زندہ کیا. فاعترفنا بذنوبنا، تو اب ہم نے اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا. فہل الی خروج من سبیل، تو اب یہاں سے نکلنے کی بھی کوئی راہ ہے یا نہیں، یعنی جب اتنے مراحل آئے ہیں تو کیا اللہ ایک راہ، ایک مرحلہ اور ہو جائے، ایک مرتبہ ہمیں اور موقع مل جائے. اب یہ جو دو احیاء دو اماتیں، اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے. نمبر ایک، تخلیق ہوئی عالم ارواح میں، اس کا ذکر یہاں نہیں ہے. ہم ارواح کی شکل میں تھے، زندہ تھے، شعور ہمارا تھا جب ہم سے عہد لیا گیا، الست بربکم قالوا بلا، اس کے بعد ہم پر پہلی موت وارد کر دی گئی کسی کولڈ سٹوریج میں، الارواح و جنود مجند، حدیث کے الفاظ ہیں، لشکروں کے لشکر ہیں جو کہ ارواح کے ہیں، وہ کہیں ہیں، کوئی کولڈ سٹوریج ہے اس کائنات کے اندر، سو رہی ہیں سب ارواح جو ابھی تک دنیا میں نہیں آئیں، وہ ابھی تک سو رہی ہیں.
हम भी सोते रहे। इकबाल ने उसका एक अजीब नक्शा खींचा, लेकिन इस वक्त मैं उसको उधर नहीं जाना चाहता। फिर जब हमारा इस आलम खल्क में एक लोथड़ा बनकर तैयार हो गया हमारी वालदा के पेट में, तो वो रूह लाकर यहाँ शामिल करके अब उसको आंख खुल गई उस रूह की, वो जिंदा हो गई, ये एहया हो गया पहली मर्तबा। अब दुनिया की जिंदगी में जिस्म के साथ रूह मिलकर 20 साल, 30 साल, 40 साल, 60 साल, 70 साल, 80 साल रहे, फिर अब यहाँ मौत आएगी। ये इमाताए सानी हुआ, दूसरी मर्तबा मारना। अब वो रूह और जान ऊपर जाएगी और जिस्म फिर वापस चला जाएगा। जिस्म अंदर से नीचे से आ रहा था, ग्लोब से आया है, इससे आया है, जमीन से आया है, रूह ऊपर से आई थी। उस आलम अरवाह में उसकी पहली जिंदगी गुजर चुकी है, फिर पहली मौत भी गुजार आई है वो, जबकि वो सोई हुई थी वहां। पहला एहिया यहां हो गया है, यहां आया है, तो ये दोनों चीजें मिली हुई हैं, नीचे से आया हुआ जिस्म जमीन से और ऊपर से आई हुई रूह। फिर इसका एहिया, फिर इसका इमाताए सानी हो गया, दूसरी मर्तबा मरा। तो अब उसकी रूह और उसकी जान गई ऊपर और जिस्म जसद जो था वो गया मिट्टी के अंदर। तो ये उसके बाद फिर आलम बरज़ख में रहेगी, ये फिर ये नींद है, ये मौत है, सोया हुआ इंसान। फिर एहयाए सानी होगा, फिर हमें उठाया जाएगा और फिर एक और जिस्म हमको दिया जाएगा और फिर वो आखरत की जिंदगी होगी। तो उन्होंने कहेंगे ये कि अल्लाह जब इतने दौर हो गए तो एक और सही, जरा हम पर करम फरमा, एक मरतबा और मौका दे दे। तो उनमें दलील इसी में मुजमर है, तूने दो मरतबा हमें मारा है, दो मरतबा जिलाया है, पहला एक दफा और। रब्बना मत तनस्नतैन वाहयै तनस्नतैन फातरफना बिदुनूबिना फहल इला खुरूज मिन सबील ज़ालिकुम बिअन्नहु इज़ा दुअ अल्लाहु वअदहु कफ़रतुम। ये इसलिए है कि जब अल्लाह को पुकारा जाता था अकेले को, उसकी तौहीद की दावत दी जाती थी, तुमने कुफ्र किया। वही युशरक नहीं तो मैनू, और जब उसके साथ शिर्क की बातें होती थी तो तुम उसकी तस्दीक करते थे। फल हुक्म लिल्लाहिल अलील कबीर, तो अब तो इख्तियार जो है अल्लाह ही के हाथ में है, जो बुलंद वाला है और अजमत वाला है। हुवल्लज़ी युरीकुम आयातिही व युनज़्ज़ुलुकुम मिनस्समाई रिज़्क़ा, वही है जो तुम्हें अपनी आयात दिखाता है और उतारता है तुम्हारे लिए आसमान से रोजी, आसमान से पानी उतरता है जो रोजी को निकाल कर लाता है जमीन से। वमा यतज़क्करु इल्ला मन युनीब, और नहीं सबक हासिल करता, नहीं सोचता, नहीं तदब्बुर और तदक्कुर करता, मगर वही कि जो रुजू करता हो अल्लाह की तरफ। फदउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन वलो करिहल मुशरिकून, इन दोनों सूरतों को जोड़ने वाली शय ये मुखलिसीन लहुद्दीन, बस पुकारो अल्लाह को, मुखलिसीन लहुद्दीन, उसके लिए अपनी इताअत को खालिस करते हो। वलो करिहल काफिरून, खा ये काफिरों को कितना ही नागवार हो। काफिर और तागूत तो चाहेंगे कि शिर्क हो, कुछ अल्लाह का अल्लाह को दो, कैसर का कैसर को दो, जो खुदा का है खुदा को दो, कुछ उसका हुक्म मानो, कुछ किसी और का भी मानो। रफीउद दरजात, अब देखिए फिर वही मुरक्कब इजाफी की शक्ल में अल्लाह की शान। रफीउद दरजात वो है दर्जों का बुलंद करने वाला, जुल अर्श अर्श वाला, युल्की रूह मिन अम्रही अला मन यशा, वो इल्का करता है, उतारता है अपने अम्र की रूह को अपने बंदों में से, मन अला मन यशाउ मिन इबादिही, अपने बंदों में से जिस बंदे पर चाहता है। लियुनज़िरा यौम अत्तलाक, ताकि वो खबरदार कर दे लोगों को मुलाकात के दिन से कि एक दिन आना है, तुम्हें अपने रब के साथ मुलाकात करनी है, हाजिर होना। देखिए यहां वही को फिर रूह मिन अम्र कहा गया है, अम्र या फरिश्ता है और उसको भी रूह कहा गया, या वही है उसको भी रूह कहा गया, या हमारी रूह है वो भी रूह है। आलम अम्र के बस यही फिनोमेना है। यौम हम बारिज़ून, जिस रोज के ये सामने निकल खड़े होंगे। ला यख़फ़ा अलल्लाह मिन्हुम शय, उनकी कोई शय अल्लाह से मख़फ़ी नहीं होगी। लिमनिल मुल्कुल यौम, उस रोज कहा जाएगा किसके लिए है बादशाही आज के दिन। लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, और जवाब मिलेगा एक ही अल्लाह, अकेले अल्लाह के लिए है जो तमाम इस कायनात के ऊपर छाया हुआ है, मुसल्लत है। अलयौम तुज़ा कुल्लु नफ़्सिन बिमा कसबत, आज फिर हर जान को बदला दे दिया जाएगा जो कुछ के उसने कमाया। ला ज़ुल्म अलयौम, आज कोई जुल्म नहीं होगा। इन्नल्लाह सरीउल हिसाब, यकीनन अल्लाह ताला को हिसाब चुकाने में देर नहीं लगती। वानज़िरहुम यौमल आज़िफ़ति, और ए नबी इन्हें खबरदार कर दीजिए उस नजदीक आने वाले दिन की।
اذ القلوب لدى الحناجر کاظمین، جس دن کے دل جو ہوں گے وہ پہنچے ہوئے ہوں گے، حلق کے اندر پہنچے ہوئے ہوں گے، گلوں میں جان آئی ہوئی ہوگی، ہنسلیوں میں پھنسے ہوئے ہوں گے، کاظمین، اور وہ دبا رہے ہوں گے، ما للظالمین من حمیم، ان ظالموں کا نہ کوئی دوست ہوگا، ولا شفیع یطاع، اور نہ کوئی ایسا سفارشی ہوگا جس کی اطاعت قدور ہو، وہاں پر مطاع ہو، جس کی اطاعت کی جائے، یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، اللہ تو جانتا ہے نگاہوں کی چوری کو بھی، نگاہوں کی چوری اللہ اس کو بھی جانتا ہے، اور جو بھی سینوں کے اندر چھپا ہوا اس کو بھی جانتا ہے، واللہ یقضی بالحق، اور اللہ فیصلہ کرے گا حق کے ساتھ، والذین یدعون من دونہ لا یقضون بشیء، اور جو اس کے سوا انہوں نے معبود تراش رکھے ہیں اپنے خیالات کے مطابق، وہ کچھ بھی فیصلہ نہیں کر سکیں گے، ان اللہ هو السمیع البصیر، یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ دیکھنے والا ہے، اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین کانوا من قبلہم، تو کیا یہ زمین میں گھومے پھرے نہیں کہ پھر یہ دیکھتے کیسا انجام ہوا ان کا جو ان سے پہلے تھے، کانوہم اشد منہم قوۃ، وہ کہیں زیادہ بڑھ کر تھے ان سے قوت میں، وہ آثارا فی الارض، اور انہوں نے جو آثار چھوڑے ہیں، آثار قدیمہ، کتنی بڑی بڑی عمارتیں ان کی کھڑی ہوئی ہیں، فاخذہم اللہ بذنوبہم، تو اللہ نے پکڑا ان کو ان کے گناہوں کے پاداش میں، وما کان لہم من اللہ من واق، اور پھر کوئی نہ ہوا انہیں اللہ سے بچانے والا، ذالک بانہم کانت تاتیہم رسلہم بالبینات، اور یہ اس لیے کہ ان کے پاس اللہ کے رسول، ان کے رسول جو ان کی طرف بھیجے گئے آتے رہے کھلی ہوئی نشانیوں کے ساتھ، فکفروا، لیکن انہوں نے کفر کیا، فاخذہم اللہ، اللہ نے انہیں پکڑ لیا، انہ قوی شدید العقاب، یقیناً وہ طاقتور ہے، قوی ہے، اور سزا دینے میں بہت سخت ہے۔ اب اس سورہ مبارکہ کا جو ایک خاص مضمون آ رہا ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے ایک بڑے سردار تھے قوم فرعون کے، ظاہر بات ہے کہ وہ بھی انسان تھے، اور حضرت موسیٰ کی دعوت ان کے کانوں میں بھی پہنچی، اللہ نے کسی کا دل کھول دیا، بڑے درباری تھے، وہ ایمان لے آئے تھے لیکن اپنے ایمان کو انہوں نے مخفی رکھا، اور پھر جب ایک موقع آیا کہ فرعون نے یہ تجویز پیش کی کہ اب ہمیں موسیٰ کو مزید مہلت نہیں دینی چاہیے، اسے ہمیں قتل کر دینا چاہیے، تو جب یہ ریزولیوشن رکھا گیا ہاؤس میں، تو اس لیے اس وقت پھر وہ کھڑے ہوئے، انہوں نے تقریر کی ہے، یہ مومن آل فرعون کی تقریر اتنی عظیم تقریر ہے، اور اس اللہ کے اس بندے کا اللہ نے وہ مقام بنایا ہے، پورے قرآن میں اتنی لمبی تقریر کسی اور نبی بڑے سے بڑے رسول کی بھی نقل نہیں ہوئی جتنی کہ ان کی ہوئی، نہ وہ نبی تھے نہ رسول تھے، فرعون کی قوم میں سے تھے، لیکن اللہ قدر فرماتا ہے جتنی فرمائے، لیکن اس کے لیے تمہید ہے، لقد ارسلنا موسیٰ بآیاتنا وسلطان مبین، اور ہم نے بھیجا تھا موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ اور کھلی سند کے ساتھ، الى فرعون و حامان و قارون، ہم نے بھیجا تھا فرعون کی طرف بھی، حامان کی طرف بھی، قارون کی طرف بھی، فقالوا ساحر کذاب، تو انہوں نے بھی وہی بات کہی تھی جو سورہ صاد میں حضور کے بارے میں کہی گئی، ساحر کذاب، حضرت موسیٰ سے بھی کہا گیا ساحر کذاب، فلما جاؤ بالحق من عندنا قالوا اقتلوا ابناء الذين آمنوا، تو جب وہ آئے حق کے ساتھ ہماری طرف سے حق لے کر، تو انہوں نے کہا کہ ان کے قالوا اقتلوا ابناء الذين آمنوا معه، جو لوگ اس کے ساتھ ایمان لائے موسیٰ کے ساتھ، موسیٰ پر، ان کے بیٹوں کو قتل کر دو، واستحیوا نساءهم، اور ان کی بیٹیوں کو زندہ رکھو، وما كيد الكافرين الا في ضلال، لیکن یہ داؤ جو ہے منکروں کا تو وہ بھٹک کر رہ جاتا ہے، اس کا نتیجہ کوئی نہیں نکلتا۔ یہ وہ بات ہے جو ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں سورہ آراف میں، سورہ آراف میں کہا تھا جو سردار تھے اس قوم کے فرعون کے درباری، کہ موسیٰ کو قتل کر دیجئے، کیا چھوڑے رکھو گے اس موسیٰ کو تم، اور یہ تمہارا دین جو ہے یہاں فساد مچا رہا ہے زمین میں، لوگ اس پر ایمان لا رہے ہیں، جمع ہو رہے ہیں، اس کی طاقت بن رہی ہے، کب تک چھوڑے رکھو گے؟ لیکن جیسا کہ میں بتا چکا ہوں، جو اس وقت فرعون تھا وہ گویا کہ حضرت موسیٰ کا چھوٹا بھائی تھا، حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے فرعون کے محل میں پلوایا ہے، اور پہلے اس کے ہاں بڑا جو بوڑھا تھا جو اب چھوڑ چکا تھا تخت، زندہ تھا اس وقت بھی لیکن تخت چھوڑ، من فتاخ اس کا نام تھا، من فتاخ، من فتاخ تھا جس وقت کے اصل حکومت کر رہا تھا، جب حضرت موسیٰ کو دریائے نیل سے نکالا ہے اس کے محل والوں نے، اور وہ قتل کرنا چاہتا تھا، لیکن اس وقت اس کی بیوی جو تھی، اور غالباً وہ حضرت آسیہ ہیں جن کا ذکر سورۃ تحریم میں آئے گا، امراۃ فرعون، بہت نیک، کسی طریقے سے انہوں نے کہہ کے بچا لیا، قرۃ عین لی ولک، یہ تو میرے اور تمہارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے گا۔ اس کے بعد یہ وقت آیا
کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام چلے گئے, ان کے ہاتھ سے وہ قبطی قتل ہو گیا, پھر وہ مدین گئے, مدین سے ہو کر واپس آئے, تو اب اس کا جو بیٹا تھا, یہ جو پیدا ہو چکا تھا بعد میں, پہلے تو حضرت موسیٰ ہی تھے, اس کے بعد اس کے ہاں بھی اولاد ہو گئی, ایک بیٹا ہو گیا, وہ ہے رمسیس سیکنڈ, وہ ہے رمسیس کے جو اس وقت اب تھا فرعون, اس لیے کہ بوڑھے باپ نے سارے امور سلطنت اس کے حوالے کر کے خود ریٹائرمنٹ لے لی تھی. اس کے سامنے جب پیش ہوئے, اس کے سامنے درباریوں نے کہا کہ اسے قتل کر دو ورنہ تو یہ فساد مچا دے گا دنیا کے اندر, تمہارے ملک کے اندر. لیکن وہ چونکہ چھوٹے بھائی کی حیثیت سے تھا, اور حضرت موسیٰ اس کے بڑے بھائی کی حیثیت رکھتے تھے, ساتھ پلے تھے, ساتھ کھیلے کودے تھے, انہوں نے کہا نہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے, ہم بڑی آسانی سے یہ کر سکتے ہیں, اس قوم کی ہم اس کی طاقت جو ہے وہ ختم کر دیں گے, کہ ان کے بیٹوں کو قتل کرو اور ان کی بیٹیوں کو زندہ رکھو. یہ سب کچھ ہو رہا تھا. وقال فرعون, اب جب وہ مرحلہ آیا ہے تو فرعون نے بھی سمجھ لیا کہ اب جو معاملہ ہے, اب پانی سر سے گزر چکا, اب تو اگر میں نے موسیٰ کو قتل نہ کیا تو واقعتاً بڑی بڑا فساد پیدا ہو جائے گا, ہمارے اقتدار اور ہماری تہذیب اور ہمارا کلچر سب کا بیڑا غرق ہو جائے گا. تو وقال فرعون ضروری اقتل موسیٰ, فرعون نے کہا کہ مجھے اجازت دو کہ میں موسیٰ کو قتل کر دوں. اب یہ کیوں پوچھ رہا ہے, حالانکہ رب ہونے کا مدعی ہے, مطلق العنان بادشاہ, لیکن اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ میرے اپنے لوگوں میں کچھ اثرات پیدا ہو چکے ہیں اب حضرت موسیٰ کی دعوت کے, اگر میں نے بغیر کنسنسس ڈیولپ کیے ہوئے تمام درباریوں کو اپنے کانفیڈنس میں لیے بغیر اگر کوئی اقدام کر دیا تو ہو سکتا ہے کہ اندر سے کوئی بغاوت ہو جائے, لہذا اب وہ عدالت کے سامنے, وہ مطلق العنان بادشاہ جو ہے وہ اپنے دربار میں رکھ رہا ہے, ضروری اقتل موسیٰ, مجھے اب تم اجازت دو, لیٹ اس کل ہم, لیٹ اس ڈو اوے ود ہم, ولیدعو ربہ, اور پکار لے وہ اپنے رب کو, ہمارے قتل کرنے کے مقابلے میں بچانے کے لیے پکار لے اپنے رب کو اگر بچا سکتا ہے. انی اخاف و یبدل دینکم, مجھے اندیشہ ہے وہ تمہارا دین بدل دے گا, وَيُظْهِرَ فِي الْأَرْضِ الْفَسَادَ, یا زمین میں بڑا فساد پیدا کر دے گا. وقال موسیٰ, اور موسیٰ نے کہا, یہ بات ان تک پہنچی ہوگی کہ دربار میں یہ مشورہ ہو رہا ہے, انہوں نے فرمایا انی عشت بربی و ربکم, میں تو پناہ نے پکڑتا ہوں اپنے رب کی اور تمہارے رب کی, من کل متکبرین, ہر متکبر کے مقابلے میں, لا یؤمن بیوم الحساب, جو یوم حساب پر ایمان نہیں رکھتا. وقال رجل مومن من آل فرعون یکتم ایمانہ, اور کہا ایک مومن مرد نے جو آل فرعون میں سے تھا, یکتم ایمانہ, وہ ابھی تک اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا, گویا کہ یہ وقت تھا کہ اب وہ کھڑا ہوا, انہوں نے کہا کہ گویا کہ اب بڑھ رہا ہے کہ میں ڈٹ کر بات کروں, اس لیے کہ یہ اقدام اگر فرعون نے کیا تو مسئلہ جو ہے اب وہ صورتحال بگڑ سکتی ہے. یہ ہے تقریر جو شروع ہو رہی ہے. وقال رجل المؤمن من آل فرعون یکتم ایمانہ اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ, سوچو تم ایک شخص کو قتل کرنا چاہتے ہو محض اس جرم کی پاداش میں کہ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے. یہی الفاظ کہتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق نے جب ایک مرتبہ ہجوم کیا ہے مشرکین مکہ نے, حضور پر حملہ کیا ہے, تو حضرت ابو بکر آڑے آئے ہیں اور یہ الفاظ کہے انہوں نے, اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ, کیا تم ایک شخص کو قتل کرنا چاہتے ہو یعنی محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, جرم کیا ہے اس کا, یہی کہ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے, بالکل یہی الفاظ, اتقتلون رجلا یقول ربی اللہ وقد جاءکم بالبینات من ربکم, حالانکہ وہ تمہارے رب کی طرف سے واضح نشانیاں لے کر آیا ہے, وہی یکو کاذب الفالح کذبہ, اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کا جھوٹ کا وبال اسی کے اوپر آئے گا, وہی یکو صادقا, اور اگر سوچ لو اگر وہ سچا ہوا, یصبکم بعض الذی یعدکم, تو پھر تم پر وہ کچھ چیزیں آئیں گی جس کی کہ وہ دھمکی دے رہا ہے اور تمہیں بتا رہا ہے عذاب الہی آئے گا اور تم تباہ و برباد کر دیے جاؤ گے, اگر سچا ہے تو تم پر پھر وہ عذاب آئے گا. ان اللہ لا یہدی من ہوا مصرف کذاب, اللہ تعالیٰ راہ یاب نہیں کرتا ان کو کہ جو مصرف ہوں, حد سے بڑھنے والے اور کذاب ہوں, جھوٹے ہوں. یا قوم لکم الملک اليوم, اے میری قوم کے لوگوں, آج تو اختیارات تمہارے ہاتھ میں ہیں, تمہاری بادشاہت ہے, تمہاری حکومت ہے, ظاہرین فی الارض, تم زمین میں غالب ہو, تمہارا ڈنکا بج رہا ہے. فمن ینصرنا من باس اللہ ان جانا, تو اگر کہیں اللہ کا عذاب ہم پر آ گیا تو کون مدد کرے گا, کون بچائے گا اللہ کے عذاب سے. قال فرعون, اب دیکھیے اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے کہ فرعون جیسے کہ بے بسا ہو کر کہہ رہا ہے, یہ پہلا رد عمل ہے اس کا,
ماں اری کو مارا, دیکھو بھائی میں تو جو کچھ میری رائے ہے وہ میں نے پیش کی ہے, میں نہیں دکھا رہا تمہیں مگر وہی جو میں دیکھ رہا ہوں. میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اگر اس کو قتل نہ کیا گیا موسیٰ کو تو تباہی آئے گی اور بڑا فساد بن جائے گا, اور یہ معاملہ جو ہے اب پانی جو ہے حد سے گزر گیا ہے, سر سے گزر چکا ہے, اب ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. تو جو مجھے دکھائی دے رہا ہے اری کو مارا, جو میں دیکھ رہا ہوں وہ میں تمہیں دکھانا چاہ رہا ہوں. وما اہدیکم الا سبیل الرشاد, اور میں نہیں رہنمائی کر رہا تمہاری مگر کامیابی کے راستے کی طرف. وقال الذی آمنا, اور وہ جو اہل ایمان ہیں وہ جو مومن آل فرعون ہیں وہ اپنی تقریر جاری رکھے ہوئے ہیں. قال الذی آمنا, یا قوم, کہا اس مومن شخص نے اے میری قوم کے لوگوں, انی اخاف علیکم مثل یوم الاحزاب, مجھے اندیشہ ہے تم پر کہ اس طرح کا دن نہ آ جائے جس طرح کے دن پہلی اور قوموں پر آئے ہیں. مثل داب قوم نوح وعاد وثمود والذین من بعدہم, جیسا کہ معاملہ ہوا تھا قوم نوح کا, پھر قوم عاد کا, پھر قوم ثمود کا, اور پھر ان کا جو ان کے بعد ہوئے. وما اللہ یرید ظلما للعباد, اور اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں پر ظلم کا ارادہ نہیں رکھتا. یہ بندے ہی ہیں کہ جو اپنی کوتاہی کی وجہ سے, اپنی تکذیب کی وجہ سے, اپنی شرارتوں کی وجہ سے جو اپنے اوپر عذاب الہی کو دعوت دیتے ہیں. وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ, اور اے میری قوم کے لوگوں مجھے اندیشہ ہے تم پر کہ وہ دن آئے گا جس میں چیخ پکار ہوگی, ہنگامہ ہوگا. یوم تولون مدبرین, جس روز کو تم پیٹھ دکھا کر, پیٹھ موڑ کر بھاگو گے. ما لکم من اللہ من عاصم, لیکن پھر اللہ کے پکڑ سے تمہیں بچانے والا کوئی نہیں ہوگا. ومن یضلل اللہ فما له من ہاد, اور جسے اللہ ہی گمراہ کر دے پھر اس کو ہدایت دینے والا کوئی نہیں. ولقد جاءکم یوسف من قبل بالبینات, اور دیکھو تمہارے پاس پہلے یوسف آئے تھے واضح نشانیاں لے کر. اس کو اللہ نے کیسی تعبیر الاحادیث سکھائی تھی, اس نے کیا کیا تھا, اس نے بادشاہ کے اس وقت کے بادشاہ کے خواب کی تعبیر بتائی تھی, اس نے اس ملک کو تباہی سے بچایا تھا, اس کو بھی تم نے مانا نہیں, حالانکہ انہوں نے اس طرح کی دعوت بھی نہیں دی. یہ بات ذہن میں رکھیے, رسول نہیں تھے یوسف, یوسف صرف نبی تھے, لیکن یہ کہ تم نے مانا تو نہیں اس کو, تم اس پر ایمان تو نہیں لائے, تم نے نہیں مانا کہ وہ اللہ کے نبی ہیں. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ, اور اس سے یہ بات معلوم ہو گئی کہ حضرت یوسف اور حضرت موسیٰ کے درمیان بنی اسرائیل میں کوئی نبی نہیں ہے, اس لیے کہ اگر کوئی اور نبی ہوتے تو یہ مومن آل فرعون ان کا بھی تذکرہ کرتے. یہ حضرت موسیٰ کے بعد پھر شروع ہوا ہے کہ 1400 برس تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک, پھر یہ کہ ان کے ہاں نبوت کا تار نہیں ٹوٹا, لیکن حضرت موسیٰ کے اور حضرت یوسف کے درمیان کوئی نبوت نہیں. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ, تمہارے پاس آئے یوسف اس سے پہلے بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍّ مِمَّا جَاءَكُمْ بِهِ, لیکن تم شکوں کو شبہات ہی میں پڑے رہے, وہ تمام تعلیمات جو وہ لے کر آئے تھے ان کو تم نے قبول نہیں کیا. حَتَّى اِذَا حَلَقَ, یہاں تک کہ جب وہ فوت ہو گئے. قُلْتُمْ لَنْ يَبْعَثَ اللَّهُ مِنْ بَعْدِهِ رَسُولًا, تو تم نے کہا ان کے بعد اللہ کسی اور کو رسول نہیں بھیجے گا, یعنی ان کو تو تم نے ان کی زندگی میں تو رسول اور نبی نہیں مانا. کذالک یضل اللہ من ہوا مسرف مرتاب, اسی طرح اللہ تعالیٰ گمراہ کر دیتا ہے ان کو کہ جو حد سے بڑھنے والے ہوں اور شکوک و شبہات میں مبتلا رہنے والے ہوں. الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم, کہ جو اللہ کی آیات کے بارے میں جھگڑتے ہیں, بحثیں کرتے ہیں, کج بحثیاں کرتے ہیں بغیر کسی سند کے جو اللہ نے انہیں دی ہو. کبورا مقتن عند اللہ وعند الذین آمنوا, بہت بری شے ہے, بہت بری ہے, بیزاری والی بات ہے اللہ کے نزدیک بھی اور اہل ایمان کے نزدیک بھی, ان کے نزدیک بھی جو ایمان لائے. کذالک یطمع اللہ علی کل قلب متکبر جبار, اسی طرح اللہ تعالیٰ مہر کر دیا کرتا ہے ہر دل پر, غرور والے سرکش دل پر, وہ قلب کے جو متکبر ہو اور جبار ہو اللہ تعالیٰ اس پر مہر لگا دیتا ہے کہ پھر وہ ایمان نہیں لاتے. وقال فرعون, اب یہ تقریر تو جاری ہے ان کی, اور آپ چشم تصور سے دیکھیے کہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کی تقریر کا اثر ہو رہا ہے درباریوں پر, کہ بات ایک سے ایک بات جو ہے وزنی ہے, ایک سے ایک مربوط ہے, جڑی ہوئی ہے, تاریخی حوالے سے بھی آ گئی, عقلی حوالے سے بات آ گئی, ہر اعتبار سے انہوں نے اس طریقے کی تقریر کی ہے کہ اب سارے یوں سمجھیے کہ اگر پورے دربار کے اوپر ایک دفعہ سناٹا چھا گیا ہے, اب وہ کیا کرے فرعون. قال فرعون یا حامان, انہوں نے فرعون نے کہا ہے حامان, یہ وزیر تھا اس کا, ابنلی سرحن, اب میرے لیے ذرا ایک بڑی عمارت بناؤ, لال لی اب لوگ الاسباب, تاکہ ہو سکتا ہے کہ میں پہنچوں جو آسمان کے اسباب السماوات,
आसमान के रास्तों तक मैं पहुंच जाऊं, फातले इला इलाहे मूसा, और फिर मैं झांक कर देखूं और मुतला होने की कोशिश करूं इलाहे मूसा कौन है जिसका जिक्र ये कर रहा है मूसा। व इन्नी लाज़ुन्नहु काज़िबन, और मेरा गुमान तो ये कि वो झूठ बोल रहा है। व कज़ालिक ज़ुय्यिना लि फ़िरऔन सू अमलिही, इसी तरह फ़िरऔन के लिए उसका बुरा अमल भी मुज़य्यन कर दिया गया, वो उसी में मगन रहा। व सुद्द अन सबील, और उसको रोक दिया गया सिरात मुस्तकीम से, सीधी राह से। वमा कैदु फिरौन इल्ला फी तबाब, और ये सारी चाल फिरौन की वो सब की सब जो है नाकाम हुई और तबाह बर्बाद होने के वास्ते थी। ये गोया कि खिसियानी बिल्ली खब्बा नोचे वाली बात है। पहले तो उसकी बेबसी थी, मा उरीकुम इल्ला मा अरा वमा अहदीकुम इल्ला समील अर्रशाद, मैंने जो बात मुझे सही मालूम होती थी वो मैंने आपके सामने रख दी, बाकी मामला आप जाने, लेकिन मैं आपको जिस रास्ते की रहनुमाई कर रहा हूं कि कत्ल कर दो अब मूसा को, अब मजीद मोहलत न दो, कामयाबी इसी में है। अब यहां जो असर हो चुका है हजरत मूसा की तकरीर का, अब यहां वो खिसियाना सा होकर रहता है कि अच्छा भाई बनाओ जरा कोई एक बड़ी सी दीवार को, बड़ा ऊंचा मीनार बनाना उस पर, ताकि मैं उस पर चढ़कर देखूं आसमान के अंदर कि कहीं वाकई कोई मूसा का खुदा है। जैसा कुछ बेवकूफों ने कहा था कि हम तो चांद पे भी हो आए, हमें कहीं खुदा नहीं मिला, तो यह सभी रोके थे। وقال الذي آمنا, अब वो साहिब ईमान जो है मोमिन आले फिरौन, अभी उसकी तकरीर जारी है। وقال الذي آمنا يا قوم اتبعوني اهدكم سبيل الرشاد, उसका जवाब दिया है फिरौन की बात का, وما اهديكم الا سبيل الرشاد, मैं तो तुम्हें कामयाबी के रास्ते की हिदायत दे रहा हूँ, रहनुमाई कर रहा हूँ। وقال الذي آمنا, और कहा उस मोमिन ने, يا قوم मेरी कौम के लोग, اتبعوني, मेरी पैरवी करो, मेरी राह चलो, اهدكم سبيل الرشاد, मैं तुम्हारी रहनुमाई करूंगा और तुम्हारी हिदायत करूंगा सीधे रास्ते की तरफ और नेकी के रास्ते पर। या कौम इन्नमा हाज़िहिल हयातु दुनिया मता, ऐ मेरी कौम के लोगों, ये दुनिया की जिंदगी तो बस एक बरतने का सामान है, कुछ नहीं। बइन्नल आखिरत हिय दारुल करार, असल में तो आखिरत जो है वो है मुस्तकिल रहने की जगह, करार तो वहां है, मुस्तकिल क़याम तो वहां है। मन अमिला सैयतन, जिसने कोई बदी कमाई होगी, फला युज़ा इल्ला मिस्लहा, तो उसने तो बदला मिलेगा उतना ही जितना कि उसने बदी कमाई, उस जैसा ही। मन अमल सालेहन मिन ज़करिन अव उन्सा वहुव मोमिनुन, और जो कोई नेक अमल करेगा चाहे मर्द हो चाहे औरत लेकिन हो मोमिन, फ़ौलाएक यदखुलून अल्जन्नत युरज़कून फ़ीहा बग़ैर हिसाब, वो होंगे जो जन्नत में दाखिल किए जाएंगे और जिन्हें वहाँ रिस्क मिलेगा बग़ैर हिसाब। ये है तकरीर, ज़रा नोट कीजिए। वया क़ौम माली अदूकुम इलल नजात व तदऊननी इलल नार, और मेरी कौम के लोगों, क्या तुम सोचो मुझे क्या है, मैं तुम्हें पुकार रहा हूं निजात की तरफ और तुम मुझे पुकार रहे हो आग की तरफ। तुम चाहते हो कि फिरौन को कत्ल करके और मैं भी तुम्हारे साथ इस गुनाह में शरीक होकर मैं जहन्नम का जहन्नम का मुस्तहिक बन जाऊं, और मैं चाहता हूं कि तुम सबके सब जन्नत की आओ, अल्लाह की तरफ जनाब में निजात तौबा करो और सबके सब जो है आग से बच जाओ। भाई या कौम माली अदूक मिन नजात व तदूननी लन्नार, तदूननी लिअकफुर बिल्लाह व उश्रिक बिही मा लैस ली बिही इल्म, तुम मुझे दावत दे रहे हो इस बात की कि मैं अल्लाह का कुफ्र करूं और शरीक करूं ठहराऊं उसके साथ जिसके लिए कि मेरे पास कोई सनद नहीं। व अना अदूकुम इलल अज़ीज़िल गफ्फार, और मैं तुम्हें पुकार रहा हूं बुला रहा हूं उस जात की तरफ कि जो अल अज़ीज़ है, जबरदस्त है, अल गफ्फार है, बख्शिश करने वाली। ला जरम अन्नमा तदूननी इलैहि लैस लहू दावतुन फिद दुनिया वला फिल आखिरा, इसमें कोई शक नहीं है, बिला शायब रैब शक, तुम जो मुझे बुला रहे हो जिनकी तरफ इले है, लैसा लहू, जो ये तुम्हारे माबूद हैं और जिनको तुम पुकारते हो, उनके लिए कोई दावत नहीं है फिर दुनिया वला फिर आखिरा, इनकी पुकार कोई नहीं, इनकी रसाई कोई नहीं, इनका इख्तियार कोई नहीं, ना दुनिया में ना आखिरा में। वन मरदना इल्लाह, और हम सबका लौटना तो है कशां कशां, खाही न खाई अल्लाह की तरफ। वानल मुसलफीन हम असहाबुन नार, और यकीनन जो हद से बढ़ने वाले ज्यादती करने वाले हैं वही जहन्नमी हैं। फसतज़कुरून मा अक़ूलु लकुम, तो अनकरीब तुम याद करोगे जो मैं आज तुमसे कह रहा हूं। तुमने मेरी बात माननी नहीं है, तुम तबाही को दावत दे रहे हो, तुम ये जैसे बाद में हुआ, तुम जाओगे कोशिश करोगे मूसा और उनकी कौम का पीछा करोगे, तबाही होगी, और जब तुम गर्क होगे तब तुम्हें मेरी बात याद आएगी। फसतज़कुरून मा अक़ूलु लकुम, जो मैं तुमसे कह रहा हूँ एक वक्त आएगा कि तुम उसे याद करोगे। वअफव्विदु अम्री इलल्लाह, और मैं तो अपना मामला अल्लाह के हवाले करता हूँ। अब जाहिर बात है फिरौन के दरबार में कलमा हक कहने के बाद गोया कि वो भी अब तैयार थे, हो सकता है उन्हें कत्ल कर दिया जाता, जैसे सूरह यासीन में है, जिस अल्लाह के बंदे ने वो कौल हक कहा था
قیل ادخل الجنہ قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. تو ان کا میں اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کرتا ہوں. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. اللہ یقیناً اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے, ان کے حالات سے واقف ہے, پھر وہ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر ہے, وہ ہر ظلم سے ہر زیادتی سے جس کو چاہے بچا سکتا ہے. فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا. اب وَقَاهُ کی ضمیر جو ہے جا تو سکتی ہے اس مومن آل فرعون کی طرف بھی اور حضرت موسیٰ کی طرف بھی, لیکن اکثر حضرات کی رائے یہ ہے کہ یہاں مراد موسیٰ ہے. یہ ساری جو بھی ہو رہی تھی تو گویا کہ وہ ریزولیوشن کیری نہیں ہو سکا, پھر وہاں وہ فیصلہ نہیں کیا جا سکا. ان کی تقریر کا اتنا اثر ہوا مومن آل فرعون کا کہ وہ فرعون کی وہ تجویز وہاں پر ٹرن ڈاؤن ہو گئی. تو بچا لیا اللہ نے ان کی جو بھی چالیں تھی ان سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ, اور آل فرعون پر تو وہ برا عذاب پھر ٹوٹ پڑا, لوٹ کے آیا اور اس نے ان کو گھیرے میں لے لیا. النَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا, آگ ہے جس پر وہ پیش کیے جاتے ہیں صبح و شام. یہ پھر عذاب قبر کے لیے قرآن مجید میں دوسرا مقام ہے جو دلیل ہے. اس وقت بھی وہ پیش کیے جا رہے ہیں. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ, اور جس دن کے قیامت کھڑی ہو جائے گی. ادخلوا آل فرعون اشد العذاب, اس روز پھر کہہ دیا جائے گا داخل کر دو فرعون کی پوری قوم کو شدید ترین عذاب میں. معلوم اب بھی عذاب ہے, وہی بات جو حضور نے حدیثوں میں فرمائی ہے. اب منکرین حدیث جو ہے ان کی نفی کرتے ہیں, لیکن قرآن خود کہ یہ جو قبریں ہیں یہ کیا ہیں, یا جہنم کا کوئی گڑھا ہے ہر قبر, اور یا جنت کے باغیچوں میں سے کوئی باغیچہ ہے. وہ ہم نہیں دیکھ سکتے, وہ عالم برزخ کی بات ہے, وہ عالم غیب کی بات ہے. قبر سے مراد یہ گڑھا نہیں ہے, عالم برزخ ہے. عالم برزخ میں یا علیین میں ہے یا سجین میں ہے. وہ علیین اور سجین یہ تو سورہ متففین میں ہم پڑھیں گے جب آئے گی بات. تو عالم برزخ میں بھی ایک نیم شعوری کی کیفیت ہے, اور یا تو ٹھنڈی ہوائیں آ رہی ہیں جنت کی, جیسے کہ کہا گیا کہ یا تو جنت کی طرف سے کھڑکی کھول دی جاتی ہے ٹھنڈی ہوائیں اور خوشبوئیں آ رہی ہیں, اور یا یہ ہے کہ آگ کی طرف جو دوزخ کی طرف کھڑکی کھول دی جاتی ہے کہ لو آ رہی ہے اور گرمی آ رہی ہے اور لپٹ آ رہی ہے. تو النار یعرضون علیہا, وہ آگ ہے جس پر کہ وہ پیش کیے جاتے ہیں صبح و شام. کچھ تھوڑی سی سکائی اس کے سامنے کھڑا کر کے ان کی صبح و شام کر دی جاتی ہے. غدوب و واشی یا و یوم تقوم الساعت, اور جس دن کی قیامت کھڑی ہوگی. ادخلوا آل فرعون, حکم ہو جائے گا ادخلوا, داخل ہو کر دو, داخل کرو فرعون والوں کو سخت ترین عذاب میں. وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا, یہ وہ مضمون ہے جس سے پہلے بھی بہت مرتبہ آ چکا ہے. اور جب وہ آگ میں پڑے ہوئے ایک دوسرے سے محاجہ کریں گے, جھگڑیں گے, تو کہیں گے وہ بیچارے کمزور لوگ ان سے کہ جو مستکبرین تھے, اِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا, ہم تو تمہارے پیچھے چلتے تھے, تمہاری پیروی کرتے تھے, تمہارا کہنا مانتے تھے. فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ, تو یہ آگ کے عذاب کا کوئی حصہ ہم سے کچھ تم کم کرا سکتے ہو کہ نہیں؟ بڑے وہاں تو تمہارے اختیارات تھے, یہاں بھی کوئی تمہارا زور چلتا ہے کہ نہیں کہ ہمیں کچھ کمی کروا دو؟ قال الذين استكبروا انا كل فيها, کہیں گے وہ مستکبرین, وہ ابو جہل اور اقبال بن ابی معیط, وہ کہیں گے بھئی ہم سبھی اس کے اندر پڑے ہوئے ہیں. انا كل فيها ان الله قد حكم بين العباد, اور اللہ نے تو اپنے بندوں کے مابین فیصلہ کر دیا ہے. اب ہم چونکہ مجرم تھے, ہم بھی مجرم تھے, تم بھی مجرم تھے. وقال الذين في النار لخزنة جهنم, اور کہیں گے وہ آگ والے جو آگ میں ہوں گے جہنم کے داروغاہوں سے, جو جہنم کے جو بھی اس کے اوپر فرشتے جو معمور ہیں, وہ دور ربکم, اپنے رب سے دعا کرو پکارو. یخفف عنا یوما من العذاب, کہ ایک دن تو ہمارے لیے کوئی تخفیف کر دے عذاب میں سے, کوئی ایک دن کا تو وقفہ مل جائے. قالوا الم تک تاتیکم رسلکم, وہ جواب میں کہیں گے کیا تمہارے پاس رسول نہیں آتے رہے تھے بالبینات, واضح نشانیوں کے ساتھ اور واضح تعلیمات کے ساتھ؟ قالوا بلا, وہ کہیں گے آئے تو تھے, کیوں نہیں؟ قالوا فدعوا, وہ کہیں گے اب پکارو. وما دعاء الكافرین الا فی ضلال, اور ان کی دعا ان کافروں کی نہیں ہے مگر بھٹک کر رہ جائے گی, کہیں پہنچے گی نہیں, اس کا کوئی سنوائی نہیں ہوگی, اس کے کوئی اثر نہیں ہوگا, ضلال وہ بھٹک کر رہ جائے گی. یہی کیفیت ہے ان لوگوں کی جو اس دنیا میں دعا مانگتے ہیں اللہ سے حرام خوری کرتے ہوئے, باطل کی چاکری کرتے ہوئے, باطل کو سپورٹ کرتے ہوئے, باطل سے اپنے ذہن کو ریکنسائل کرتے ہوئے دعا اللہ سے مانگ رہے ہیں.
وفاداری شیطان اور اس کے ایجنٹوں کی ہے، دوستیاں اور محبت کی پینگیں بڑھ رہی ہیں اللہ کے باغیوں سے، اور دعا مانگے اللہ سے. وما دعاء الكافرين الا في ضلال، جس کے لیے وہ حدیث میں نے سنا دی تھی آپ کو کہ حضور نے ذکر کیا رجلا، ایک شخص کا، یطیل السفر، بہت لمبا سفر کر کے آتا ہے، وہ بیت اللہ میں پہنچا ہوا ہے، جبل الرحمت پر کھڑا ہے، اشغث غبار، طویل سفر کرنے کی وجہ سے کپڑے بھی غبار آلود ہیں، بالوں میں بھی غبار ہے، یمد یدیہ الی السماء، اپنے دونوں ہاتھ آسمان میں اٹھائے ہوئے کھڑا ہوا ہے، کئی گھنٹے سے ہاتھ اٹھا رکھے، یا رب یا رب اے رب اے رب، وانا یستجاب لذالک، لیکن اس کی دعا کیسے قبول ہو. ومطعمہ حرام، جو اس کا کھایا ہوا ہے وہ حرام کا ہے. وملبسہ حرام، جو اس نے پہنا ہوا ہے وہ حرام کا ہے. وغذی بالحرام، اس کا جو جسم ہے وہ حرام کی غذا سے بنا ہے. دعا قبول نہیں ہو سکتی. یہی ہماری دعاؤں کا حال ہو رہا ہے. دعائے قنوت، قنوت نازلہ، کتنے دنوں تک پڑھی تھی 1971 میں، اللہ نے ٹھکرا دی، جو ہونا تو ہوا. دعائے قنوت مانگی گئی ہے حرمین میں، حرمین کی دعائے قنوت. وما دعاء الكافرين الا في ضلال، یہاں کافر اس کو وسیع معنی میں لے آئی ہے. کفر جو ہے ناشکری، اللہ کے احکام کی خلاف ورزی. جیسے ہم پڑھ آئے ہیں کہ جس جو شخص صاحب استطاعت ہوتے ہوئے بھی حج نہیں کرتا، تو جو فمن کفر فإن اللہ غنی حمید، للہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی حمید. جو صاحب استطاعت حج نہیں کر رہا وہ کفر کر رہا ہے. من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے نماز چھوڑ دی جان بوجھ کر اس نے کفر کیا. ایک کفر وہ ہے جس کے بعد کوئی شخص مرتد قرار دیا جائے، اس کو پھر سزا دی جائے، ایک یہ کفر ہے. جو دم غافل سو دم کافر، ایک وہ کفر ہے جو پوری دنیا میں ہم کر رہے ہیں مسلمان. وَمَن لَمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں. تو ہم جس ملک کے شہری ہیں اس ملک میں اللہ کی شریعت کے مطابق فیصلے ہوتے ہیں، جس کا قانون چل رہا ہے. نہ دیوانی قانون اللہ کا ہے، نہ فوجداری قانون اللہ کا ہے، نہ قانون شہادت اللہ کا ہے، نہ معیشت کا نظام اللہ کا ہے. تو اب یہ کفر ہے کہ نہیں؟ قالوا ادعوا فادعوا وما دعاء الكافرين الا في ضلال. میں بتا چکا ہوں اس سورہ مبارکہ کا اصل جو ہے دعا. ابھی اس کی اصل جو آیت ہے وہ آنی ہے. انا لننصر رسلنا، ہم لازماً اپنے رسولوں کی مدد کریں گے. والذین آمنوا فی الحیات الدنیا، اور ان لوگوں کی جو ایمان لائے دنیا کی زندگی میں. ویوم یقوم الاشہاد، اور اس دن بھی جس دن کے گواہیاں کھڑی ہوں گی قیامت کے دن. یوم لا ینفع الظالمین معذرتهم، جس دن کے یہ ظالموں کو ان کی معذرتیں اور بہانے بنانا اور معافیا مانگنا کچھ فائدہ نہ دے گا. ولہم اللعنت ولہم سوء الدار، ان کے لیے لعنت ہوگی اللہ کی اور ان کے لیے ہوگا بہت برا گھر، گھر کی برائی. ولقد آتینا موسی الہدى وأورثنا بنی اسرائیل الکتاب، اور ہم نے موسیٰ کو ہدایت دی تھی اور ہم نے وارث بنایا تھا بنی اسرائیل کو کتاب کا. ہدم و ذکر لأولی الالباب، اور وہ ہدایت بھی تھی اور یاد دہانی اور سجھانے والی تھی ہوش مندوں کے لیے. فاصبر، تو اے نبی آپ صبر کیجئے. ان وعد اللہ حق، اللہ کا وعدہ سچا ہے، پورا ہو کر رہے گا. واستغفر لذنبک، اور اگر کہیں کوئی کسی درجے میں کہیں آپ کو خیال ہو کہ کوئی کوتاہی آپ سے ہو گئی ہے تو اللہ سے استغفار کیجئے. یہ گناہ جو ہے نبی کا گناہ کس نوعیت کا ہوتا ہے؟ کہ وہ جو بھی ان کی روحانی کیفیات ہوتی ہیں، اللہ کے ساتھ جس طرح کا استحضار رہتا ہے مستقل، ان میں ذرا سی کمی بھی ہو جائے تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے کوئی گناہ سرزد ہوا ہے. یہ ان کے احساس کی شدت ہے. سیئات الابرار، حسنات الابرار سیئات المقربین، مقربین بارگاہ کے معاملہ اور ہے. جو عام آدمیوں کے لیے نیکی شمار ہوگی شاید وہ ان کے لیے وہ سیئات میں سے شمار ہو جائے، کہ آپ کے مقام کے اعتبار سے یہ معاملہ کم تر ہے. واستغفر لذنبک وسبح بحمد ربک بالعشی والابکار، اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کیجئے شام کو بھی اور صبح کو بھی. ان الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم، یقیناً وہ لوگ جو اللہ کی آیات پہ جھگڑے ڈالتے ہیں بغیر کسی سند کے جو اللہ نے انہیں دی ہو، ان اتاہم جو آئی ہو ان کے پاس، ان فی صدورہم الا کبر، نہیں ہے ان کے دلوں میں کوئی بات مگر کبر، تکبر ہے. ماہم بالغی، وہ تکبر جو ہے جو ان کے ذہنوں میں، وہاں تک یہ پہنچ نہیں پائیں گے. فاستعذ باللہ، اللہ کی پناہ طلب کیجئے. انہ ہو السمیع البصیر، یقین وہ سب کچھ سننے والا اور دیکھنے والا ہے.
لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس، لوگوں سوچو آسمانوں اور زمین کی تخلیق زیادہ بھاری ہے، زیادہ بڑی ہے انسانوں کی تخلیق سے. آج جتنا اس مفہوم کو ہم سمجھ سکتے ہیں آج سے 1400 برس قبل انسان نہیں سمجھ سکتا تھا. سماوات کا اور آسمانوں کا اور زمین کا جتنا تصور آج ہمیں ہے، یہ ساری گیلیکسیز یہ ساری کس نے پیدا کی؟ اللہ نے. اتنی وسیع اور اس کائنات کے بڑی سے بڑی ٹیلیسکوپ ایجاد کرنے کے باوجود ابھی تک ہمیں نہیں معلوم کہ کہاں اینڈ کہاں ہے، سرا کہاں ہے، کہاں سے شروع ہوتی ہے، کہاں ختم ہوتی ہے. جس نے یہ ساری کائنات پیدا کی ہے تو تمہارا پیدا کرنا اس کے لیے بھاری ہو گیا. لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس ولكن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ اس کو جانتے نہیں. وما يستوي الاعمى والبصير، اور برابر نہیں ہو سکتے اندھے اور آنکھوں والے. والذين امنوا وعملوا الصالحات وللمسيء، اور برابر نہیں ہو سکتے وہ لوگ جو ایمان لائے اور جو نیک عمل کیے اور وہ کہ جو بدکار ہیں. قليلا ما تتذكرون، بہت کم ہی ہے کہ جو تم سبق حاصل کرتے ہو. ان الساعة آتية، دیکھو قیامت آ کر رہے گی. لا ريب فيها، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ولكن اکثر الناس لا يؤمنون، لیکن اکثر لوگ ماننے والے نہیں ہیں. وقال ربكم ادعوني استجب لكم، اب یہ ہے وہ پھر دعا کی، اور تمہارا رب تو کہتا ہے کہ مجھے پکارو میں تمہاری دعا سنوں گا، قبول کروں گا. ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، مانگو مجھ سے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ انسان کا معاملہ یہ کہ اس سے مانگا جائے تو اسے گراں گزرتا ہے، مجھ سے کیوں مانگا. اللہ کا معاملہ یہ ہے کہ نہ مانگو گے تو وہ ناراض ہوگا، مانگو اس سے. وہ تو اب یہ وقت وہی ہے جس کے بارے میں کہا گیا حدیث میں کہ اللہ تعالیٰ سمائے دنیا تک نازل ہوتے ہیں رات کے پچھلے پہر، اور پھر ایک ندا ہوتی ہے حل من مستغفر فاغفر اللہ، ہے کوئی استغفار کرنے والا کہ میں اسے بخش دوں. حل من سائل فاعطیہ، ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں. تو فرمایا وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين، یقینا وہ لوگ کہ جو میری عبادت سے تکبر کی بنا پر اعراض کرتے ہیں وہ داخل ہوں گے جہنم میں ذلیل اور خوار ہو کر. اور یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ عبادت اور دعا ایسی لازم و ملزوم ہے کہ اس آیت میں پہلے کہا دعا ادعونی اور اس کے بعد فرمایا عبادتی، تو گویا کہ دعا اور عبادت لازم و ملزوم ہے، مترادف الفاظ ہیں. اللہ الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه، اللہ ہی ہے کہ جسے تمہارے لیے رات بنائی ہے کہ تاکہ تم اسے سکون حاصل کرو. والنهار مبصرا، اور دن بنا دیا ہے دیکھنے کے لیے، دکھانے والا. ان اللہ لذو فضل على الناس ولكن اکثر الناس لا يشكرون، یقیناً اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں پر بہت فضل والا ہے لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے. ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء، وہ ہے اللہ تمہارا رب جو ہر شے کا خالق ہے. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی الہ نہیں. فانا توفکون، تو کہاں سے تم پھرائے جا رہے ہو. کذالک یوفک الذین کانوا بآیاتنا یجحدون، اسی طرح پہلے بھی پھرا لیے گئے تھے، لوٹا لیے گئے تھے وہ لوگ کہ جو ہماری آیات سے اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے. اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا، اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو ٹھہرنے کی جگہ بنا دیا. والسماء بنان، اور آسمان کو ایک چھت کی صورت بنا دیا. وصورکم، اور تمہاری نقشہ کشی کی. فاحسن صورکم، اور کیا ہی عمدہ تمہارے نقوش بنائے. ورزقکم من الطیبات، اور تمہیں رزق وہم پہنچایا پاکیزہ چیزوں کا. ذالکم اللہ ربکم، وہ ہے اللہ تمہارا رب. فتبارک اللہ رب العالمین، تو بہت بابرکت ہے اللہ جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. هو الحي لا اله الا هو، وہی ہے ہمیشہ زندہ جاوید رہنے والی ہستی. الحی، جو زندہ ہے خود زندہ ہے، اس کی حیات ذاتی ہے، مستعار نہیں ہے. عمر دراز مانگ کے لائے تھے 4 دن، ہمیں تو جو عمر ملی ہے وہ اللہ نے دی ہے، زندگی دی ہے اللہ کی عطائی زندگی، ہماری ذاتی تو نہیں، اس کی زندگی اپنی ہے. الحی لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. فدعوہ مخلصین لہ الدین، اب یہ وہی جو چلا آ رہا ہے اس کا عمود، بس پکارو اس کو، لیکن ایک شرط ہے، مخلصین لہ الدین، اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. الحمدللہ رب العالمین، کل حمد کل ثنا اس اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ، کہہ دیجئے مجھے روک دیا گیا ہے کہ میں بندگی کروں ان کی جن کو تم پکار رہے ہو اللہ کے سوا. پھر دیکھیے اعبدوا اور تدعون، عبادت اور دعا لازم و ملزوم. مجھے روک دیا گیا ہے، منع کر دیا گیا ہے کہ میں پوجوں یا بندگی کروں ان کی جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوائے. لما جانی من البینات،
جبکہ میرے پاس تو آ چکی ہے بینات میں ربی میرے رب کی طرف سے، وامر تو ان اسلم لرب العالمین، اور مجھے تو حکم ہوا ہے کہ میں سر تسلیم خم کر دوں، اطاعت کی گردن جھکا دوں اس اللہ کے سامنے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.